अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, कल एक अहम डेवलपमेंट जो है वो सामने आई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये दावा किया कि जो आर्डीनेंस है वो सदर की मंजूरी के बगैर हुकूमत की जानिब से जारी किया गया है। उस मामले पर कौमी असम्बली से वाकआउट भी किया गया, एहतजाज भी किया गया और आज पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी हुआ जिसमें इसी मामले पर मुशावरत भी हुई और जो जॉइंट सिटिंग आ रही है पार्लियामेंट की उसमें हुकूमत कौन से कवानीन लाने जा रही है, कौन से कवानीन पेश करने जा रही है, उस हवाले से भी पीपल्स पार्टी ने यह मुतालबा किया है कि उनको एतमाद में लिया जाए। हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर जो अपोजिशन लीडर का मामला है उस हवाले से भी मुशावरत का सिलसिला जारी था और अब ये खबरें सामने आ रही हैं कि हुकूमत ने भी इस मामले पर जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो शो की है और महमूद खान अचकज़ई साहब को अपोजिशन लीडर नाम जो है वो नोटिफाई करने के हवाले से पेशरफ्त के हवाले से कुछ खबरें जो हैं वो सामने आ रही हैं और पीटीआई ने बाज़ाब्ता तौर पर उन्हें अपोजिशन लीडर नामज़द भी कर दिया है। दूसरा, जो सोहेल आफरीदी साहब का एक बयान था अफ़गानिस्तान के हवाले से, उस मामले पर उनके ऊपर बड़ी तनकीद की जा रही है हुकूमत की जानिब से। मुख्तलिफ जो वज़रा हैं उनके बयानात भी सामने आए और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हैं उस हवाले से हुकूमत का मौक़िफ़ है कि पीटीआई जो है वो रुकावट है इस सारे मामले में। हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कई इलाके कहा गया कि वो हसास हैं, लेकिन अब भी कई इलाकों के हवाले से जो ख़बरें हैं वो कोई इतनी अच्छी नहीं आ रही। ओवरऑल खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो दहशतगर्दी के हवाले से ख़बरें सामने आ रही हैं, जो अमन अमान की सूरत हाल है और ओवरऑल जो पीटीआई की कारकर्दगी या उनकी जो इस वक्त परफॉर्मेंस है, जो हुकूमत है या जो सीएम साहब के बयानात सामने आ रहे हैं, इन तमाम इशूज़ पर हम गुफ्तगू करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गवर्नर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। ये जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयाँ हैं उस हवाले से एक हुकूमत का मौक़िफ़ आ रहा है। हाल ही में DGISPR ने भी एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि जो दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयाँ हैं पीटीआई उसमें रुकावट बन रही है। अगर हम कंपेयर करें, पहले जो बातें होती थी कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तकरीबन 4 से 5 इलाके जो हैं वो नो गो एरिया हैं या बड़े हसास हैं, इस वक्त की जो सूरत हाल है आपके नज़दीक बतौर गवर्नर आप क्या देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कौन से इलाके हैं जो जहां पर हालात पहले से ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं और वो नो गो एरिया बन चुके हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जब से पीटीआई की हुकूमत आई आपके सामने है और 2013 में हमने एक पुरअमन सूबा इनके हवाले किया था और आज जो सूबे की सूरत हाल है वो आपके सामने है कि जिस तरह एक पुरअमन सूबे को उन्होंने एक दहशतगर्दी का सूबा करार दिया, वो कर दिया। सेटल्ड एरिया में भी कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहाँ पे जो है हालात ख़राब हैं। उसके बाद मर्ज डिस्ट्रिक्ट में भी हालात ख़राब हैं। पाकिस्तान की जो फ़ौज है, पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा की जो पुलिस है या फ्रंटियर कोर और कांस्टेबलरी है, वो पूरी कोशिश कर रही है कि हम सूबे में अमन कायम करें, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो जिसमें हम उनको सपोर्ट करें, हमसे मुराद वफाक और सूबाई हुकूमत को फुल फ्लैज सपोर्ट करें और जो है वो चीज़ें जो हैं वो ठीक हों। लेकिन जहाँ पर सूबाई हुकूमत का एक रवैया है जहाँ पर वो कहते हैं कि ऑपरेशन भी ना हो, फ़ौज भी सूबे से निकल जाए, अफ़गान जो हमारे इलीगल इमिग्रेंट्स हैं वो भी पाकिस्तान से न जाएँ और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो कि रियासत के ख़िलाफ़ बातचीत करते हैं। देखिए, अगर आपके सूबे में अगर आज सीएम साहब भी मानते हैं और सारे पॉलिटिकल हेड्स पार्टी के हेड्स मानते हैं कि हमारे सूबे में हालात ख़राब हैं और कहते हैं ऑपरेशन भी ना हो, तो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के बगैर आप मुझे बताएं कि हालात कैसे ठीक हो सकते हैं? हम उनसे बातचीत तो डेफिनेटली नहीं कर सकते जो रियासत को नहीं मानते, जो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, जो पाकिस्तान के कानून को नहीं मानते। आप कहते हैं कि साथ डायलॉग्स करें, किसी से डायलॉग्स करें, ठीक है, खुदा न खास्ता उनके हवाले हम ये मर्ज डिस्ट्रिक्ट कर दें या उनके हवाले पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा कर दें कि अगर वो सुबह चलें। कहाँ पे जो है वो जो कहते हैं कि जब हम इस्लामी रियासत की बात करते हैं, चीज़ें करते हैं, इस्लाम में कहाँ पे लिखा है, कुरान शरीफ में कहाँ पे लिखा है कि आप जाकर स्कूल के बच्चों पे हमला करें, आप कैडेट कॉलेजों पे हमला करें या ये चीज़ें करें? आज भी जब मैं आपसे बात करूँ, आज भी पुलिस ने जो है जिस तरीके से कुर्बानियाँ दे रही हैं, टाँग पे आज भी पुलिस के 5 एहलकार शहीद हुए हैं जिसमें एक सब इंस्पेक्टर भी हैं और ये शहादत रोज़ाना की बेस पे दे रहे हैं। अब जहाँ पर पुलिस और FC और फ़ौज रोज़ाना की बेस पे शहादत दे रहे हैं, हम उनके जनाजे उठा रहे हैं। दूसरी हुकूमत कहे कि नहीं, आप यहाँ से सूबे से निकल जाएँ और ऑपरेशन ना करें। ऑपरेशन नहीं, देखिए, दो रोया जो है वो दो रंग इख्तियार किए हैं। एक तरफ सूबाई काबीना फैसला करती है कि अभी खैबर में ऑपरेशन हो जा रहा है, वहाँ के IDPs होंगे, उनके लिए फंड्स मुख्तस करते हैं, बाहर निकलते हैं, कहते हैं ऑपरेशन ना करें। देखिए, ऑपरेशन ही जो है इस सूबे में अमन का जो है कायम करने का एक हल है। उसके बगैर अगर किसी के पास कोई हल है तो बता दें कि यार ये हल है, इससे दहशतगर्दी ख़त्म हो जाएगी। पाकिस्तान की रियासत चाहती है कि दहशतगर्दी ना हो, तो कैसे ख़त्म होगी? आप या मैं या कोई कहे कि ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ना करें, ये इसका हल है, आप लेकिन गवर्नर साहब, आप अगर मुआवजना करें तो पहले जो हालात थे, जैसे मैंने शुरू में भी आपसे पूछा कि अब आपके नज़दीक कौन से इलाके हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हसास हैं या तकरीबन नो गो एरिया बन चुके हैं?
देखिए तकरीबन नो गो एरिया तो नहीं कह सकते, लेकिन साउथ ऑफ खैबर पख्तूनख्वा जो है उसमें ट्रैवलिंग इतनी सेफ़ नहीं है शाम के बाद। हाँ। वहाँ पर जो है हालात ख़राब है। मर्ज डिस्ट्रिक्स में भी हालात ख़राब हैं। आप मुझे देखें कि पिछले दिनों बाजोड़ में जो कुछ हुआ, एक हमारे मेजर शहीद हुए जिनका ताल्लुक डी खान से था। वज़ीरिस्तान में जो कुछ हुआ पिछले दिनों आपके सामने है। खैबर में देखें हालात ख़राब हैं। तो ये तो मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि ये कुछ ऐसे इलाके। अब कुरम में देखें ना, 2 साल हो गए हैं, क्या फ्री मूवमेंट है? आज भी 3 घंटे का कार्रवाई बनती है, 4 घंटे, उसके बाद आप नहीं मूव कर सकते हैं। तो ये चीज़ें आपके सामने है कि ये मैंने आपको बताई है। फिर सैटरडे में आप जाएँ ना, आप बन्नू की बात करें, आप लकी मरवत की बात करें, आप टांग की बात करें, आप डी खान की बात करें, ये जो साउथ के जो हमारे हैं, फिर आप इन इलाकों में देखें कि मूवमेंट जो है वो इतनी आसानी, और आप देखते हैं कि रोज़ाना की बेस पे जो है वो ऑपरेशंस भी हो रहे हैं, शहादतें भी हो रही हैं, हम फितनल खवारिज को भी मार रहे हैं। तो एक चीज़ें चल रही हैं। पेशावर में भी जो है वो मैं समझता हूँ कि जो दहशतगर्द हैं या जो गलत लोग हैं उनके ख़िलाफ़ भी ऑपरेशन शुरू हैं। कल भी यहाँ पर एक कामयाब ऑपरेशन हुए हैं, 3 लोगों को उन्होंने जो है वो मारा है। तो इस किस्म के देखें, जब तक ये चीज़ें नहीं करेंगे अमन कायम नहीं हो सकता। और हम अमन कायम करने के लिए हम अपनी पुलिस को, लेकिन गवर्नर साहब, अपनी ये जो आपका मौक़िफ़ हो गया है, यहाँ DGISPR ने बात की, यहाँ जो वफाकी वज़रा बात कर रहे हैं कि PTI ताउन नहीं कर रही दहशतगर्दी के खिलाफ जो कार्रवाई हैं उनमें, अगर ये ताउन नहीं होता और सूरत हाल इसी तरह रहती है, तो क्या फिर आपसे कोई बात हुई है, गवर्नर रूल्स का कोई इशारा मिला है, या आप ऐसा माहौल देख रहे हैं? देखें, अगर ये चीज़ें नहीं होती हैं और वफाकी हुकूमत ये फैसला करती है कि उन्हें गवर्नर राज लगाना है, तो पहली बात है कि आइन में गवर्नर राज लगाने की एक शिक मौजूद है। हाँ। और दूसरी बात है, जब भी वफाकी हुकूमत ये समझती है कि अब ये चीज़ें ठीक नहीं हो सकती और आउट ऑफ कंट्रोल है, तो अपने मुल्क के लिए और अपने सूबे को बचाने के लिए डेफिनेटली वो गवर्नर राज लगाएंगे। आपको चांसेस नज़र आ रहे हैं, ऐसा माहौल आप देख रहे हैं बतौर गवर्नर? देखिए, तो सूबाई हुकूमत के ऊपर, अगर अपने आप को जो है वो समझते हैं कि गवर्नर राज लग जाएगा तो हम शायद सियासी शहीद बन जाएंगे ये चीज़ों की, अपने सूबा क्यों नहीं कंट्रोल कर सकते? बैठें पेशावर में, मीटिंग्स करें, ऑन बोर्ड करें। जब से CM शुरू में आए थे, इन्होंने स्पीकर साहब ने एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का एक जिरगा बुलाया था, अमन जिरगा बुलाया था। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ एक नए जज्बे के साथ इनके पास गए थे, तमाम स्टेक होल्डर्स गए थे, तमाम तबके फ़िक्र के लोग गए थे। उसके बाद बताएं, उसके बाद उन्हें क्या क्योंकि चाहिए कि वो अपने सूबे में अमन, कभी ये डियाला के बाहर उन्होंने अपनी सेक्रेटरीट बनाया होता है, कभी ये लाहौर जा रहे हैं, कभी ये करें। बिल्कुल आप जाएँ, आप लाहौर भी जाएँ, आप कराची भी जाएँ, आप कोटा भी जाएँ, आप गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर भी जाएँ, लेकिन अपने सूबे की हालात को देख लें। आप इस वक्त जंगी सिचुएशन में हैं, आप यहाँ पर अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को सपोर्ट करें, अपने इनको सपोर्ट करें। ठीक है। आप कह रहे हैं कि जी हम फरवरी में जो है पता नहीं क्या तबाही। मुझे बताएं, पहले जो 3-4 दफ़ा इस्लामाबाद पे चढ़ाई हुई है, तो कौन से काफ़िले पंजाब और सिंध से आए हैं पहले जो आज आ जाएंगे? एक गाड़ी भी नहीं है। एक गाड़ी शायद आती थी, वो लीडरान की होती थी, 5-6 लीडर होते, एक गाड़ी में बैठ कर आए थे। कौन से लीडर पंजाब से और सिंध से जो है जुलूस लेकर आए हैं? या कोई ऐसे लोग लेके आए, कोई 50-60-100 बंदे भी लेके आए, बंदा कहते हैं कि आप तो इस्लामाबाद में रहता है, मुझे बता दें जब भी खैबर पख्तूनख्वा से इन्होंने चढ़ाई की इस्लामाबाद के ऊपर, तो बाकी सूबों से तो कोई चीज़ नहीं आई है, तो उधर जाना। लेकिन जो गवर्नर साहब, अभी फ्रांसिक एक रिपोर्ट सामने आई है और पंजाब की जानिब से भी उज़मा बुखारी साहिबा का हमने बयान देखा कि उसमें सोहेल आफरीदी साहब का भी कहा जा रहा है कि उनकी वीडियो भी है, तैमूर सलीम झगड़ा साहब की भी है। अब PTI कह रही है कि जो झगड़ा साहब की वीडियो है वो तो उनकी अपनी वॉल पे भी पड़ी हुई है, और जो CM साहब की वीडियो है वो तो 4 माह 5 माह पुरानी वीडियो है, तो उसको 9 मई से क्यों जोड़ा जा रहा है? ये PTI का मौक़िफ़ है। देखिए, अगर 9 मई में कोई मुलविस है, चाहे वो CM साहब है, चाहे मैं हूँ, चाहे आप है, कोई है, उनको मैं समझता हूँ कि अभी भी बहुत लेट है। उनको एक ऐसी सज़ा देनी चाहिए, शायद वो जो है वो एक मिसाल होनी चाहिए, क्योंकि वो जो 9 मई हुआ है वो शायद आपका दुश्मन भी ऐसा नहीं है। उससे आप उम्मीद कर सकते हैं किसी इसराइल के मुल्क से, किसी इंडिया से आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि वो ये काम करेंगे, लेकिन आपने मुल्क में रहकर जिसकी ख्वाहिश है वो यहाँ पर सियासत भी करे और CM भी बने और वज़ीर आज़म भी बने, और उस मुल्क के ख़िलाफ़ जब आप देखेंगे उनके इदारों के, उनके अगर आप GHQ पे हमला करें या कोर कमांडर हाउस पे करें या रेडियो स्टेशन पे करें या आप छावनियों पे करें या किलों पे करें, या अपने जो उन लोगों को जिन्होंने इस मुल्क बनाने में जो कुर्बानियाँ दी हैं, शहादत दी है, खून बहाया है, आप उनके जो है वो मुजस्मों के साथ जो है इस किस्म के रवैये करें, तो मुझे तो मुहिब आप नहीं नज़र आते। और उसकी मिसाल एक ऐसी भी चलती है कि जब आप देखें कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन इंडिया और इसराइल इस्तेमाल कर रहे हैं और वहाँ से दहशतगर्दी कर रहे हैं, और आप कहते हैं कि अफगान इलीगल इमिग्रेंट्स भी ना जाएँ, आप अफगानिस्तान से मज़ाकरात भी करें, आप TTP को सपोर्ट भी कर रहे हैं। तो अगर आप TTP को सपोर्ट कर रहे हैं, TTP को तो इंडिया और इसराइल भी सपोर्ट कर रही है, तो वो भी सपोर्ट कर रहे हैं और आप भी सपोर्ट कर रहे हैं, तो फिर हम अगर आपको बोलें कि आप मुल्क दुश्मन हैं, फिर आप कहते हैं मैं क्यों मुल्क दुश्मन कहते हैं? तो आप उन लोगों को सपोर्ट करें जिसको आज इंडिया सपोर्ट कर रही है, इसराइल सपोर्ट कर रही है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सपोर्ट कर रही है, तो आप भी कहते हैं कि हम उनको सपोर्ट करें।
تو پھر کیسے سپورٹ کریں؟ لیکن ایک بیان تو سر سی ایم صاحب کا بھی اگر آپ نے سنا ہو، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پہلی مرتبہ ہم دیکھ رہے ہیں جو حکومت کا موقف ہے، یا ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی ایک بات کی تھی کہ ٹی ٹی پی نے سب پر حملے کیے ہیں لیکن پی ٹی آئی کے اوپر حملے نہیں ہوئے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا آپ لوگ چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اوپر حملے ہوں؟ یہ سی ایم صاحب کا ایک بیان تھا کہ مجھے اس بیان پہ بڑا افسوس ہوا. آپ کیسے ریسپونڈ کریں گے سر اس کو؟ میں نہیں چاہتا کہ ٹی ٹی پی پہ کوئی حملے ہو یا کسی اور پہ ہو. جو ہمارے ساتھ گزرا ہے، جو ہماری لیڈرشپ کے ساتھ ہوا ہے یا کسی اور کی لیڈرشپ کے ساتھ ہوا ہے، ورکر صاحب کے ساتھ نہ ہو. لیکن اس کے تانے بان اس لیے ملتے ہیں کہ جب آپ کے پارٹی کا بانی چیئرمین بولے کہ ان کو دفاتر کھول کے دیں، ان کو وہاں پہ اپنے کوئٹہ، آپ جو ہے افغانستان سے ان کو لے کر یہاں پر آباد کیا. وہ لوگ کون تھے؟ وہ میرے پی ایس کے جو ہمارے بچے ہیں ان کے شہداء کے جو ہے وہ قاتل تھے. وہ ہمارے فوجی، ایف سی اور پولیس کے نوجوانوں اور سول سوسائٹی کے سیاستدان ہیں، چاہے میڈیا کے لوگ ہیں، ان کے جو ہے انہوں نے شہادت دی، ان کو قتل کیا. ہم نے ایک آپریشن کیا جس میں ان لوگوں کو ہم نے بارڈر کراس کرایا، کوئی گرفتار ہو گئے، کوئی قتل ہو گئے، ٹھیک ہے، کسی کو مار ڈالا، کچھ چلے گئے، ان کو ہم نے واپس آباد کیا. ان کے لیے اب دفاتر کھولتے ہیں. پھر ان کے ساتھ جب مذاکرات کہتے ہیں ہمارے ساتھ مذاکرات کریں تو ہماری ثالثی کون کرے گا؟ پی ٹی آئی کا چیئرمین ہماری ثالثی کرے گا، پی ٹی آئی. تو پھر آپ کے اگر ایسے اس کے ساتھ رشتہ ہو اور تعلق ہو، پھر آپ کیا امید کرتے ہیں کہ ہم آپ کے اوپر شک نہیں کریں گے؟ یہ تو شک سے بھی مطلب ہے کہ بالاتر بات ہے کہ جب ہر چیز میں اگر آپ کو اپنا گارنٹر ہو بنائیں، تو میں آپ کو اس وقت اپنا گارنٹر بناؤں گا جب مجھے آپ پہ پورا اعتماد ہوگا. تو جب یہ جو ایکٹیویٹیز یہ کر رہے ہیں تو اس سے تو سمجھ آتی ہے. پھر آپ بھتے بھی دے رہے ہوں، آپ کا جو ہے فارمر سی ایم کہتا تھا میں بھتے بھی دیتا ہوں، پھر آپ بھتے بھی دے رہے ہو ان لوگوں کو. تو مطلب ہے تو پھر مطلب ہے کہ چیزیں تو سامنے ہیں. لیکن گورنر صاحب یہ جو بھتے والی بات ہے سر، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ایسا ہی ماحول ہے، پی ٹی آئی کے لوگ ابھی بھی بھتا دے رہے ہیں؟ آپ تھوڑی بہت چینجز دیکھ رہے ہیں؟ کوئی چینجز نہیں ہے، سیم ہی چلے. جب آپ ایک بندے کو نشے پہ عادی کریں گے تو وہ نشہ اس کو ملے گا تو وہ نشے پہ ہوگا. جب نشہ نہیں دیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ کوئی توڑ پھوڑ کر کچھ کرے گا. لہٰذا آپ جس بندے کو آپ نشے پہ عادی کر دیں گے تو وہ نشہ دیتے رہیں گے تو کام چلتا رہے گا. ناظرین، یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. یہ جو گنڈاپور صاحب کے اوپر تنقید ہوتی تھی ماضی میں، اب سہیل آفریدی صاحب کے آنے کے بعد صوبے کے اندر یا اوورآل آپ کیا ماحول دیکھ رہے ہیں؟ اور دوسرا، آپ کو لگتا ہے کہ واقعی گنڈاپور صاحب نالا ہیں جب سے ان کو وزارت اعلیٰ سے ہٹایا گیا ہے؟ مجھے تو نہیں پتا، وہ تو آپ ہی ان سے کوئی ٹی وی پروگرام کریں، ان سے پوچھیں کہ آپ وہ نالائیں خوش ہیں، کوئی چیزیں ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ان کو کیوں نکالا گیا وہ بھی ان کو پتہ ہوگا کیوں نکالا. یا تو وہ انکمپیٹنٹ تھے، یا وہ کرپٹ تھے، یا اپنی پارٹی کے اندر میر صادق اور میر جعفر کے کردار ادا کر رہے تھے. کچھ تو کر رہے تھے جو ان کو نکالا گیا. اور اس کے بعد نکالنے کے بعد بھی جس طریقے سے سائڈ لائن کر دیا اور سائڈ پہ پھینک دیا. کسی بھی ایکٹیویٹی میں ان کو دعوت بھی نہیں دیتے تھے، بلاتے بھی نہیں ہیں، کچھ کرتے بھی نہیں ہیں. تو سب کے سامنے ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ چیزیں جو ہیں وہ سی ایم کے چینج سے کچھ فرق زیادہ نہیں پڑا. اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ نئے سی ایم آ کے ان کرپٹ لوگوں پہ ہاتھ ڈالتے ہیں جنہوں نے کرپشن کی تھی، ان کو سزائیں دیتے ہیں. جو کرپشن میں پچھلے سی ایم کے ساتھی تھے ان کو سزائیں دیتے ہیں. اگر اب کوہستان اسکیڈر میں 40 ارب لوٹے گئے ہیں ان کو گرفتار کر لیتے. یا جو یہاں پر جو کرپشن ہوئی ہے، جس طریقے سے غبن ہوا ہے، یہاں پر تو آفیسر برملا کہتے ہیں کہ ہم اتنے پیسے دے کر آئے ہیں، پہلے ہمیں وہ پیسے پورے کر دیں، اس کے بعد پھر ہم کوئی کام کریں گے. ہم تو کام نہیں کرتے، آپ جا کے جس سے بھی کہتے ہیں آپ ٹرانسفر کر دیں. ہم تو اتنے پیسے دے کر آئے ہوئے ہیں، ہم وہ پیسے ہم پورے کریں، اس کے بعد ہم بات کریں گے. تو بات چیز یہ، جب اتنے برملا آپ کے آفیسرز بولیں کہ ہم اتنے پیسے دے کر آ گئے ہیں اور ہم یہ پیسے پورے کریں گے اور اس کے بعد کوئی اور کام کریں گے، تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ پھر کرپشن کی کیا یہاں پر جو ہے وہ حال ہوگا. اچھا، کرپشن کے حوالے سے بالکل سر پہلے بھی بات ہوتی رہی ہے، لیکن اوورآل اگر ہم دیکھیں تو ابھی 8 فروری کا جیسے آپ نے ذکر کیا کہ پی ٹی آئی مولانا صاحب سے بھی رابطوں میں ہے، اچکزئی صاحب جو ہے ابھی انہوں نے پنجاب کا بھی دورہ کیا ہے. تو اوورآل آپ کوئی آنے والے دنوں میں اپوزیشن کی جانب سے ایسی تحریک دیکھ رہے ہیں جس کا حکومت کے اوپر کوئی دباؤ ڈالا جا سکے اس تحریک کے ذریعے؟ میں نہیں سمجھتا حکومت پہ دباؤ ہوگی. پہلے تو اپوزیشن خود اکٹھی ہو جائے نا. یہاں پر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اچکزئی صاحب کو اور راجہ ناصر عباس صاحب کو اختیار دے کہ وہ ڈائلاگس کریں، بات چیت کریں. دوسری طرف سے ٹویٹ آ جاتا ہے اگلے دن کہ نہیں کوئی ڈائلاگز نہیں، ہم نے انتشار ہی کرنا ہے، چیزیں کرنی ہیں. تو اگر آپ فروری میں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے احتجاج کرنا ہے، چیزیں کریں، پھر آپ ڈائلاگس کی کس کی بات کرتے ہیں؟ دیکھیں پولیٹیکل جو چیزیں ہیں وہ پالیٹکس سے ہوتی ہیں. پالیٹکس کی چیزیں جو ہیں وہ ڈائلاگ سے حل ہوتی ہیں. سیاسی چیزیں جو ہے وہ پارلیمنٹ ہوتا ہے، پارلیمنٹ ہی جو ہے اس مسئلے کا حل ہوتا ہے اور آپ کے ساتھ بات چیت کرنی ہوتی ہے. تو اگر آپ بولیں گے نہیں آپ ہماری بات مانیں گے تو ٹھیک ہے، ہماری بات نہیں مانیں گے تو کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. تو یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب کی تجویز ہے کہ 5 بڑوں کو بیٹھنا چاہیے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہی راستہ ہے؟ لیکن وہ جو ایک شخص ہے عمران خان نامی شخص، وہ کسی کے ساتھ نہیں بیٹھے گا. وہ اپنی پارٹی کے ساتھ نہیں بیٹھتا تو آپ کے ساتھ کیا بیٹھے گا؟ وہ تو چاہتے ہیں انتشار ہو، چیزیں ہوں،
الگ وہ لوگ وہ کہتے جاؤ اگر میری حکومت ہے میں وزیر اعظم ہوں تو سب ٹھیک ہے ورنہ میں کسی کی بات نہیں مانتا. آپ ان کو دیکھیں نہیں پورے اس پولیٹیکل پروسیس میں دیکھیں, آپ جو کچھ بھی کر لیں جتنی آفر بھی کر لیں آپ عمران خان سے کسی اچھائی کی امید نہیں رکھ سکتے. تو اگر صورتحال یہی رہتی ہے کنڈی صاحب تو پھر آپ خان صاحب کو کب تک دیکھ رہے ہیں کہ وہ جیل سے باہر آئیں گے؟ اپنے کرتوتوں کی سزا بھگتیں گے, باہر رہیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ڈائلاگز ہو جاتے ہیں تو کیا ان کو نہ رو ملے گا, اس سے باہر آ جائیں گے. جو کرتوتوں نے کی ہیں جو انہوں نے چیزیں کی ہیں ان کی سزا بھگتے گا, اس کے بعد ہی وہ باہر آئے گا. اچھا لیکن سر اوورآل گورنر صاحب اگر ہم ایک سی ایم صاحب کی بات کریں جو انہوں نے سندھ کا دورہ کیا, وہاں پر آپ لوگوں کی بڑی تعریف بھی ہوئی, پیپلز پارٹی کی آپ کی جماعت کی بھی بڑی تعریف ہوئی کہ آپ لوگوں نے ویلکم کیا, لیکن پی ٹی آئی اب یہ الزام عائد کر رہی ہے کہ وہاں پر لاٹھی چارج کی گئی, کنٹینرز لگائے گئے اور لوگوں کو روکا گیا. تو یہ ایگزیکٹلی ہے کیا, اصل میں صورتحال ہے کیا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ان کے جلسے ناکام ہوں اس کے ذمہ دار ہم تو نہیں ہیں. پشاور میں کون سے کنٹینر تھے؟ پشاور میں تو ان کی حکومت تھی نا, پھر کیوں جلسہ ناکام ہوا؟ کے پی میں ان کے حکومت ہوتے پھر کیوں جلسے ناکام ہوتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ وہ کراچی آئے سی ایم صاحب, صوبائی حکومت نے گڈ ول گیسر کے طور پر ان کو استقبال بھی کیا. وہ ایک عہدے پہ تھے, ان کو بتایا کہ آپ اپنے عہدے کی پاسداری بھی کریں کیونکہ آپ عہدے پہ ہیں تو آپ وہ کام نہ کریں جس پہ جو چیزیں خراب ہوں. ٹھیک ہے. جب انہیں 2 دن وزٹ کیا وہ پتہ چلا کہ ٹی وی پہ تو کوئی خبر ہی نہیں آ رہی ہے, یہ تو سارا بڑا سموتھلی جا رہا ہے. پھر انہیں جا کے قائد اعظم کے مزار والی کو ایشو بنا لیا کہ نہیں ہم تو گراؤنڈ میں. اب وہ سمجھتے تھے کہ سی ایم سندھ اور سندھ حکومت ساری گاڑیاں بھر کے ان کو اسٹیڈیم وہ گراؤنڈ بھی بھر دیں مزار قائد والا. وہ تو ہم کر نہیں سکتے تھے. وہ تو اگر ہمارے سی ایم صاحب سے وہ ریکویسٹ کرتے کہ جی ہمارے لیے بندے جو ہیں وہ لے کر آ جائیں اور میری ریکویسٹ ہے, تو شاید سی ایم صاحب اس پہ غور کرتا اور پھر ڈسکشن کرتے اس کے ساتھ. اب گراؤنڈ بھرنا تو ہمارا کام نہیں ہے نا, وہ تو ان کا کام ہے. تو گراؤنڈ میں جیسا کہتے نہیں ہم نے روڈ پہ لوگوں کو تکلیفیں دینی ہیں, لوگوں کو ذلیل و خوار کرنا ہے, ہم نے روڈ کے باہر ہی کھڑا ہونا ہے کیونکہ جب روڈ پہ کھڑے ہوں گے تو ڈیفینیٹلی کراچی میں اتنی ٹریفک ہے کہ ساری ٹریفک بلاک ہو جائے گی اور ہمارا جلسہ بن جائے گا. لیکن سر وہ ملاقات بھی تو صحیح تھی نا سر سی ایم کے ساتھ, سی ایم مراد علی صاحب جو اس کے بعد جو انہوں نے ایونٹس ہوئے جو کل پرسوں سے جو سی ایم صاحب کی اسٹیٹمنٹ ساری چیزیں آ رہی ہیں اس کے بعد آپ کیا ملاقات کریں گے مجھے بتائیں. اچھا مطلب ملاقات شیڈیول تھی لیکن وہ کینسل کر دی گئی. ایک گڈ ول گیسچر کے طور پر اگر آپ کا ایک استقبال بھی ہوتا ہے, آپ کو ایک سیکیورٹی بھی دی جاتی ہے, آپ کے سارے انتظامات کو جو ہے وہ فول پروف چیزیں بھی کی جاتی ہیں, اس کے بعد بھی آپ بولیں کہ نہیں جی یہ کیوں آپ نے کر دیا, ہم تو اسی چھ کی امید کے ساتھ تھے ہی نہیں, ہم تو چاہتے تھے کہ برائیاں ہوں, تو سمجھتے تھے کہ پنجاب والا حشر ہمارے ساتھ کریں تاکہ ہماری خبریں بنیں. اچھا تو خبروں سے تو آؤٹ ہو گئے 2 دن, تو انہوں نے خبر بنائی تھی, خبر بنانے کے لیے انہوں نے جو ہے وہ اپنے جیسے ان کی کرتوت ہیں جو ان کی عادت ہیں اس پہ شروع ہو گئے. تو پھر اگر آپ میرے ساتھ ایسی باتیں کریں پھر میرے ساتھ ملاقات کیوں کرنا چاہتے ہیں, پھر کیوں ملاقات کرتے ہیں, پھر آپ ملاقات ہی نہ کریں. اچھا گورنر صاحب ایک آخری سر سوال ہوگا کہ جب سی ایم سہیل آفریدی صاحب سی ایم نامینیٹ ہوئے تھے پھر منتخب ہوئے تو اس وقت بھی جو باتیں کی گئیں ان کے حوالے سے, تو ابھی بھی اس وقت بھی آپ کو اگر یاد ہو تو ایک بات کی گئی تھی کہ یہ جلد نااہل ہو جائیں گے. اب جو 9 مئی کے حوالے سے رپورٹ سامنے آ رہی ہیں فرانزک کی, آپ کو کوئی ایسا ماحول نظر آ رہا ہے کہ صوبے کے اندر کوئی تبدیلی آئے یا سہیل آفریدی صاحب نااہل ہو جائیں؟ دیکھیے فیصلہ تو عدالتوں نے کرنا ہے, میں نے اور آپ تو نہیں کرنا. عدالتیں پہلے بہت لیٹ ہو چکی ہیں 9 مئی کے حوالے سے. اب اتنی لیٹ اگر عدالتیں فیصلہ کریں تو پھر آپ مجھے بتائیں کیوں مطلب ہے کس چیز کو. لیکن اگر وہ 9 مئی میں ملوث ہیں اور یا کوئی ایسی چیز میں ملوث ہیں جس میں وہ نااہل ہو سکتے ہیں تو اس میں آپ اور میں کچھ نہیں کر سکتے, وہ تو عدالتوں نے ہی کرنا ہے. بالکل عدالتوں نے ان کو نااہل کرنا ہے. نااہل ہوں گے تو پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ ان کی پارٹی کس کو آگے سی ایم لاتی ہے یا نہیں لاتی ہے. اور اگر نااہل نہیں ہوتے اور جس رفتار سے ہماری عدالتیں کام کر رہی ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ 2-3 اور الیکشن بھی گزر جائیں گے اس کے بعد پھر نااہلی کی بات آئے گی. لیکن آپ ایسے ماحول میں سر یہ جو مولانا صاحب کے ساتھ رابطے کر رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ مولانا صاحب ان کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے پی ٹی آئی کے ساتھ؟ مولانا صاحب ایک سیاسی بندے ہیں, ایک سمجھدار آدمی ہیں, وہ جو ہے وہ جمہوریت میں بلیو کرتے ہیں. انہوں نے پہلے بھی ہاتھ ملائے تھے, اس کے بعد پھر پہلے ان کو مولانا صاحب گالیاں نکال رہے تھے, پھر ان کے ساتھ ان کے پاؤں پڑ گئے تھے کہ ہمیں یہاں سے نجات دلائیں اور ہمارے مسیحا بن جائیں, پھر دوبارہ ان کے خلاف بیان. ان کا اپنا 2 چیز ہوتی ہیں. اب پی ٹی آئی جو اسلام آباد ہے نا وہ مولانا صاحب کے پاؤں پڑتی ہے, اور جو پی ٹی آئی پشاور ہے وہ ان کے گلے پڑ رہی ہوتی ہے, گالے نکال رہی ہوتی ہے, ادھر وہ چیزیں کر رہی ہوتی ہیں. تو لہٰذا پہلے اپنے اس کو جو ہے وہ ٹھیک کریں, اپنے اختیار لیں. پی ٹی آئی میں کسی کے پاس اختیار نہیں ہے, ہر کوئی کہتا ہے میرے پاس بہت زیادہ اختیارات ہے, لیکن جب بات ہوتی ہے تو اگلے دن اس کے متعلق ٹویٹ آ جائے کہ تمہاری ایکسپائری ڈیٹ آ چکی ہے, تم فارغ, ہم نے کسی اور کو لیڈر بنا لیا ہے. تو لہٰذا ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے, نہ ان کے پاس کوئی چیز ہے. ہر کسی نے اپنی 1.5 کی مسجد بنائی ہوئی اور اپنی جو سیاست کرنا چاہتے ہیں اور اپنے اختیار بتاتے ہیں کہ میرے پاس اتنے اختیار ہے. سر یہ حال ہی میں بیرسٹر گور صاحب کا ایک بیان جو ہے وہ بڑا زیر بحث تھا, جو انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں ملاقات کے لیے بھیک مانگنی پڑتی ہے. آپ اس سے کیا اخذ کر رہے ہیں, یہ گور صاحب کو کیوں بیان دینا پڑا؟ کیا کوئی مایوسی پارٹی کے اندر دیکھ رہے ہیں آپ؟
دیکھیں ان کی پارٹی میں مایوسی تو بہت ہے، ان کے اتنے گروپس ہیں کہ کوئی پتہ نہیں چلتا کون سا گروپ کس وقت اختیار میں ہے کس وقت اختیار میں نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر جو سی ایم کی چینجز کے بعد جو ہے ایک اور گروپ آگے آ گیا ہے، وہ اپنے مطلب ہے کہ چیزوں کو چلا رہے ہیں. جب پچھلے سی ایم تھے تو شاید وہ گور کے ساتھ آن لائن ہوں گے، وہ اس کے ساتھ وہ تھے. تو آپ دیکھیں کہ آج کل گور صاحب کی میں نہیں سمجھتا کہ اتنے وہ ایکٹیو ہیں جتنے پہلے تھے. لہٰذا چیزیں ہوتی ہیں، چینجز ہوتی رہتی ہیں. تو اتنی مایوسی کرنی ہو رہی ملاقات تو ٹھیک ہے، تو آپ انقلابی ہم نے بھی تو جیلیں گزاری ہیں، تو ملاقاتیں کرنی ہوتی نہ ہوں تو پھر آگے ہماری بھی سیکنڈ ٹیئر نے پارٹی چلائی ہے نا، پی ایم ایل کی سیکنڈ ٹیئر نے بھی پارٹی چلائی ہے. تو آپ لوگ بھی ہو جائے آپ کی سیکنڈ ٹیئر کون ہے، پہلے اس کو وہ کر لیں. آپ کی ایک سیاسی کمیٹی آپ اس کو چلائیں. آپ ایک کنوکٹڈ شخص سے ڈکٹیشن لیں کہ آپ نے ملک میں یہ کرنا ہے، صوبے میں یہ کرنا ہے، کیسے چیزیں چلانی ہے کیسے نہیں چلانی. کنوکٹڈ شخص میرا صوبہ چلائے گا یا میرا ملک چلا گیا مجھے مشورہ دے گا. بہت شکریہ گورنر صاحب وقت نکالنے کا. ناظرین، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، جو پی ٹی آئی کے بیانات تھے افغانستان کے حوالے سے اور صوبے میں جو امن و امان کی صورتحال ہے اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد شیر علی ارباب صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، گورنر خیبر پختونخوا کریم کنڈی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے وہ ہم جاننے کی کوشش کریں گے. شیر علی ارباب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. سب سے پہلے تو مختلف ایشوز ہیں، اچکزئی صاحب کا بھی ایک معاملہ ہے، لیکن کل جو سی ایم صاحب کا بیان ہے افغانستان کی زمین پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے متعلق، جو انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہے تو ثبوت دیں، اس پر ایک بڑی تنقید ہو رہی ہے. پہلے شفیع جان صاحب کا بیان تھا، اس پر بھی تنقید ہو رہی تھی جو ٹی ٹی پی کے حوالے سے تھا کہ وہ دہشت گرد جماعت ہے یا نہیں ہے. تو ہم نے کہہ دیا تھا نا کہ ہاں، تو یہ سی ایم صاحب کا بیان، آپ اس پر کیا کامنٹ میں کریں بتا رہا ہوں. دیکھیں، ایک چیز جو اس ملک میں ٹرینڈ جا رہا ہے وہ جو اچھا نہیں ہے، وہ یہ جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں دفاعی یا محکمے ہیں، پولیس ہیں، یہ سب ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے عوام کے ٹیکسوں کے اوپر چلتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو جو الیکٹڈ گورنمنٹس ہیں، چیف منسٹرز ہوں یا پارلیمنٹ ہو، صوبائی اسمبلی ہو، وہ حق رکھتی ہے کہ وہ ان سے پوچھیں کہ جی آئیں ہمیں بریف کریں. ٹھیک ہے. کہ کیا ہو رہا ہے. اگر ہم کو پوچھیں کہ جی ہمیں بریف کریں اور ہمیں بتائیں کہ واٹ از ہیپننگ، جو افغانستان کی طرف سے چیزیں آ رہی ہیں اس کی کیا ریئلٹی ہے، تو آئیں ہمیں بریف کریں، بجائے اس کے کہ آپ نے کہا یہ آپ نے کیا کہہ دیا، یہ تو آپ دہشت گردوں کی سہولت کار بن کر، یہ تو آپ سر بریفنگ لینے اور اس میں آپ سمجھتے ہیں فرق نہیں ہے کہ دیکھیں اگر استعمال ہو رہی تو ثبوت دیں؟ نہیں، مطلب یہ تو اس میں تو کوئی دہرائے ہیں نہیں کہ افغانستان کی طرف سے ہماری طرف چیزیں آ رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اکثر ہمارے جو بیانات ہیں اور بائی ڈیزائن ہے، ابھی آپ کا خود آپ ڈاؤن میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے، وہ چیزیں اکثر آؤٹ آف کانٹیکسٹ بھی لی جاتی ہیں. ہمارے ساتھ تو آپ کے دور میں بھی ہوتا رہا. ٹھیک ہے نا، تو بس ہمارے دور میں بھی ہمارے یہی تھے، ابھی بھی یہی ہیں. میں اب مزید کروں گا تو اور بھی آپ کو نظر پڑے گا. تو ٹھیک ہے. اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسا اس میں ہم یہ ابہام نہیں رکھتے کہ کراس بارڈر ٹیررزم ہوتی ہے، ہماری طرف سے آتی ہے. ماضی میں اٹ یوز ٹو بی دا ادر وے اراؤنڈ. لیکن اس کے اوپر جو ہمارے وہ ادارے، فوج ہے یا باقی جو بارڈر سیکیورٹی والے ہیں، دے شوڈ کم اینڈ بریف دی چیف منسٹر، دی پروونشل گورنمنٹ، دی پروونشل اسمبلی کی جو ایک مینڈیٹڈ کمیٹی ہے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ پکچر کیا ہے. بیکاز آدھی پکچر یہ ہے کہ جی دہشت گرد آتے ہیں، یہاں تک آتی ہے کہ جی فلانی گاڑی میں آئیں گے، اتنے خودکش داخل ہو گئے ہیں. تو ہمیں ذرا اگر، اور الیکٹڈ لوگوں کو ان کو جو، اور اسپیشلی چیف منسٹر از دا چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس، ان کو بریفنگ دی جائے، ان کو ایک ایک چیز وہ کیے جائے، تو یہ چیزیں ریزالو ہو سکتی ہیں. ہاں، لیکن سر اوور آل جو ایک موقف ہے، آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس بھی سنی ہوگی، یا ہاں یا باقی جو وزراء کی گفتگو ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں ہیں ان میں آپ لوگ رکاوٹ ہیں. آپ بریفنگ تو مانگ رہے ہیں لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ رکاوٹ ہیں. مطلب کیسے رکاوٹ ہے؟ ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے ان کو روکا ہے. ہاں، وہاں پہ ہم کوئی پولیس ان کے سامنے کھڑی ہے، ہمارا کوئی کارکن ادھر کھڑا ہوتا ہے کہ نہیں جی کوئی آپریشن نہیں کریں. سر آپ کہہ تو رہے ہیں کہ ہم آپریشن نہیں کرنے دیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم آپریشن کے خلاف ہیں جب تک سارے اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ نہ لیا جائے، آپریشن نہیں کرنے دینے میں، اور اس میں کہ جی ہم اس کے فیور میں تب تک نہیں ہوں گے جب تک ہمیں آن بورڈ نہ لیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ تیرا کے اندر آپ دیکھیں جا کے نقل مکانیاں ہو رہی ہیں، کس نے روکا ہے ان کو؟ We are not happy with it because وہ اس طریقے سے ہوا ہی نہیں ہے، لوگ بھی نہیں، اور لوگوں کا نزلہ ہم پہ گر رہا ہے کہ آپ صوبائی حکومت ہیں لیکن آپریشنز تو ہو رہے ہیں. لیکن اگر یہ اچھی طریقے سے ہو، زیادہ ہو، اکثر ایک بڑا ایک وہ ہوتا ہے کہ جی یہ تو جی بیلڈ بیک بیٹر نہیں ہوتا، ہم آپریشن کر جاتے ہیں، اس کے بعد جو ہے گورننس کا نہیں ہوتا، وہ نہیں ہوتا.
उसके अंदर भी बहुत सी मुहर्रकात हैं। इस पे बैठ के, इस पे मैं टीवी पे बात करूंगा, उसके कोई फर्क नहीं पड़ता। इसके ऊपर जहां प्रॉपर फोरम्स हैं, जहां पे जो आपके मिलिट्री ऑफिसर्स हों, इलेक्टेड लोग हों, वो बैठ के इस पे बंद कमरों में बात करें तो उसका फायदा ज्यादा। लेकिन सर कल जो फ्रांसिक पंजाब फ्रांसिक एक रिपोर्ट आई है वहाँ से, उसमें सीएम साहब की भी तस्वीर है, तैमूर सलीम झगड़ा साहब की भी तस्वीर है, तो आप समझते हैं कि आने वाले दिनों में पीटीआई के लिए मुश्किलात मजीद बढ़ रही हैं 9 मई को लेकर? बिल्कुल भी नहीं होंगी, क्योंकि हम चीज़ों को कॉन्टेक्स्ट के बाहर देखते हैं। हाँ। ये जो एरिया है यहाँ पे, जहाँ पे सोहेल अफरीदी साहब की तस्वीर जो खुद कह रहे थे, ये आप अगर पेशावर आए हों तो आपका जो रेड जोन है, जहाँ पे सूबाई असम्बली के बाद रिसेंटली 9 मई के से पहले भी जंगले लगे हैं, और ये बेसिकली मिलिट्री नहीं लगाए, ठीक है, और गेट्स लगे हैं जो इमरजेंसी में उनको लगता है तो बंद हो जाते हैं। उससे शॉर्ट फ्लाईओवर है, उसके बाद किला बालेसार है, इसके बाद एक मलिक साद शहीद का फ्लाईओवर आता है पीछे है। ये पीछे की वो है, एक जगह पे होना और एक जगह का के अंदर कोई जुर्म करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि इसी एरिया में एक और FIR थी 433, ये 221 FIR है, वो अब ये किसी को नहीं पता, बिकॉज हम तो सिर्फ फॉरेंसिक रिपोर्ट देखते हैं ना। उसमें हम सब, उसमें मुझ पे भी 788 था, तैमूर पे भी था, कामरान पे भी था, आई एम नॉट श्योर सोहेल अफरीदी साहब का, लेकिन हम सब पेशावर की जो लीडरशिप थी सबकी थी, उसमें हम बाइज़्ज़त बरी हो चुके हैं। उसी वकूए के अंदर उज़्मा बुखारी साहिबा तो कह रही हैं कि इसमें नाइली हो सकती है सीएम साहब की। नहीं, उनकी ख्वाहिश ज़रूर हो सकती है, लेकिन अगर आप कानून में देखें कि एक ही वकूए के 2 FIR हैं, और एक में आपने सबको बरी कर दिया तो केस वीक होता है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये वीडियो अगर वो देखें तो वो मेरी CCPO साहब से बात हुई है कि जी ये क्या था, उसने कहा कि जी हमें अदालत ने कहा कि ये आप भेज दें पंजाब फोरेंसिक, हमने उधर भेज दी, और इसमें सिर्फ ये था कि ये वीडियोस डॉक्टर्ड हैं कि नहीं डॉक्टर्ड, उसमें ये कहीं पे ना उस रिपोर्ट में लिखा है कि इनकी लोकेशन क्या थी, वहां थे या नहीं थे, कहाँ थे कहाँ नहीं थे, इसका भी कोई पता नहीं है। हाँ। एक तो ये है कि अब तैमूर झगड़ा साहब जो हैं उनकी आप देख लें, आई डोंट थिंक कि वो उस जगह पे थे। ठीक है। आप कामरान मंगेश साहब का देख लें, आप इरफान सलीम साहब का देख लें। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुस्ता ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। ओवरऑल अगर आप मामला देखें सूबे के हवाले से भी, हमने पहले देखा कि PM साहब ने मुबारकबाद दी CM साहब को फ़ोन करके, लेकिन मामलात आगे नहीं बढ़ रहे, मुलाकातों पर पाबंदी है। आपको कोई रास्ता नज़र आ रहा है, या बैरिस्टर गौहर साहब ने जैसे कहा कि हमें मुलाकात के लिए भी भीख मांगनी पड़ रही है, तो आप समझते हैं कि गौहर साहब मायूस हैं? देखें, मायूसी की बात सिर्फ है नहीं, बिकॉज हम अपनी कोशिश तो जारी रखेंगे, ठीक है, लेकिन इससे हमारे से ज़्यादा हमारी जो जुडिशरी है, हमारा जो एग्जीक्यूटिव है, हमारी जो फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, उनके ऊपर सवाल निशान है कि हमें अदालतें इजाज़त देती है, लेकिन वहाँ पे सुपरिटेंडेंट साहब जो हैं वो उन अदालतों की अहकामात को नहीं मानते। अगर ऐसी सिचुएशन हो और हम कोई फेवर नहीं मांग रहे कि हमें कोई रिलीफ दें, हुकूमत कह रही है आप एफिडेविट जमा करवा दें तो मुलाकात करवा दें। किस चीज़ की एफिडेविट? आप सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे? तो अगर हमारा सियासी लीडर कैद में है तो हम उनसे क्या कोई मौसम का हाल के बारे में डिस्कशन करेंगे कि जी आज तो अडियाला के बाहर बड़ी सर्दी थी, या आज तो जी इस्लामाबाद में बारिश हुई है? ऑब्वियसली उनसे हम पॉलिटिकल डायरेक्शंस लेंगे कि नहीं लेंगे? हाँ, ये इस पे बात हो सकती है कि जी जब वहाँ से लोग मिलने आएँ तो वो बाहर जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें या किसी और टाइम पे करें, वो अलग बात है। लेकिन ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि आपके पार्टी के चेयरमैन हो और बात आप उनसे सियासी बातें ना करें, तो हम क्या करेंगे? अरबाज साहब, एक मामला आखिरी सवाल होगा कि ये जो अचकज़ई साहब का मामला है, हमने देखा कि तकरीबन 3 माह के करीब हो गए, आप कोशिशें करते रहे, लेकिन ये अचानक क्या हुआ कि स्पीकर साहब भी इशारा उन्होंने दिया है कि शायद अचकज़ई साहब को वो कर देंगे नोटिफाई? इसमें एक तो ये है कि अदालतों वाला एक इशू था, दूसरा हम परसिस्टेंटली रहे कि नहीं, खान साहब ने कहा है कि अचकज़ई साहब और सेनेट में अल्लामा नासिर अब्बास साहब तो यही होंगे। बेसिकली टेक्टिक्स शायद ये थे कि जी हम इनसे पीछे हट के किसी और को वो करते हैं, लेकिन हमने कहा कि जी जो हुक्म आया है हमारे चेयरमैन साहब का, हमारी इमरान खान नियाज़ी साहब का, हम उसी को फॉलो करेंगे। उसमें कुछ मुस्बत किरदार अदा किया स्पीकर ऑफिस ने भी, और आई थिंक मेरे ख्याल में जहाँ तक अगर कहीं बीच में कोई स्पॉयलर्स नहीं हुए तो 1-2 दिन में ये रिजॉल्व हो जाएगा और ये चीज़ें जो हैं चल पड़ेंगी। बिकॉज बहुत भी चीज़ें हों ना तो आखिर में बातें, सियासतदान जो हैं वो इलेक्टेड लोग हैं, वो बैठेंगे और आपस में कुछ ना कुछ एक लाएहमल देंगे। अगर लाएहमल नहीं देंगे
تو یہی پولیٹیکل پولرائزیشن ہوگی اور اس سے کسی کا فائدہ نہیں سر، یہ آپ کے اس موقع پر قائم رہنے کا نتیجہ ہے یا زرداری صاحب یا نواز شریف صاحب کی بھی آپ انٹرونشن دیکھ رہے ہیں؟ زرداری صاحب تو آج کل ناراض لگتے ہیں حکومت سے. کل انہوں نے واک آؤٹ بھی کیا تھا. کوئی آرڈیننس تھا جو ہمارے پیپلز پارٹی کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ منظور ہو گیا, اس پہ صدر صاحب کے دستخط نہیں ہے. تو وہ تو ان کا تو آئی ڈونٹ نو, لیکن مجھے نہیں پتا, شاید اگر کہیں میاں نواز شریف صاحب نے کہیں انٹرونشن کی ہو, کچھ اڑتی سنی ہے, وہ بھی کنفرم نہیں ہے, لیکن آئی تھنک مثبت بات ہے. لیکن ارباب صاحب ایک آخری سر سوال مختصر یہ کہ چلیں آپ اسپیکر صاحب کی کوششوں کو سراہتے بھی ہیں, لیکن وہ ایک تجویز آپ کو مذاکرات کے حوالے سے بھی دے رہے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس تجویز پر آپ کوئی فلیکسیبلٹی شو کر سکتے ہیں؟ وہی والی بات ہے نا, اور یہ آج شاید ہمارے بیرسٹر غور صاحب نے بات کی ہے, مذاکرات جو ہے نا اس کے لیے تھوڑی بہت کانفیڈنس بلڈنگ میجرز اور انوائرمنٹ کی بھی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. جب آپ کے انفارمیشن منسٹر آپ کو بھی دہشت گرد کہیں, آپ کی پارٹی کو بھی کہیں, آپ کے چیف منسٹر کو بھی کہیں, آپ کے لیڈر سے ملاقات بھی نہ ہو, آپ کا چیف منسٹر جب اب پنجاب جائے اور ادھر جو ہے ہر جگہ پہ پنجاب کیا ہمارے سی ایم کے بعد ہمارے جو یہ اچکزئی صاحب گئے, ان کے ساتھ بھی ان کے قافلے کی گاڑیاں توڑی گئی, تو اس میں آدمی مطلب کیسے کرے مذاکرہ. تو تھوڑا سا آئیں, جمہوری رویہ اختیار کریں, تو بالکل اس کے اوپر جو ہے خان صاحب کے ساتھ رہائی جو ہے اس کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری کریں. یہ ہم ریلیف بھی نہیں مانگ رہے اور یہ کوئی فیور بھی نہیں مانگ رہے, یہ ہمارا آئینی حق ہے, اور یہ ہمیں عدالتیں دے رہی ہیں. عدالتیں اپنے آرڈرز امپلیمنٹ نہیں کروا رہی, تو یہ ہم اس پہ افسوس ہی کر سکتے ہیں. چلیں شیر علی ارباب صاحب, بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. ناظرین, وہ آپ نے سنی جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے, لیکن اوورآل جو قومی اسمبلی سیکریٹریٹ سے خبریں آ رہی ہیں وہ یہی آ رہی ہیں کہ کل تک محمود خان اچکزئی صاحب کو اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ نوٹیفائی ان کو کر دیا جائے گا. آپ دیکھیں کہ اس معاملے پر مزید کیا پیش رفت صاحب نے آ رہی ہے. دہشت گردی کے حوالے سے جو معاملہ تھا اس حوالے سے ہم نے گورنر خیبر پختونخوا کے ساتھ گفتگو کی. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.